میری وجہ دل ہزاری ہے بھائی میں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معافی منگا زندگی کا پتہ کوئی نہ کوئی لیکن جو گل ہے پتہ وہ تو کر دینی چاہیے اللہ پاک سب سلام کرے کچھ بولو سوال اللہ پاک اس پاک محفل کا صدقہ جڑے بھی بے اولاد ہیں خصوصا شاید بھائی کے بڑے بھائی رب العالمین انہاں نوں ایک اور صالح بیٹے تو نوازے اور زندگی والا بیٹا عطا فرمائے حضور دا غلام ہوئے اللہ پاک سب نوں حضور دے میلاد دا صدقہ بیٹیا تو نوازے کرے جی بولو آمین محبت اور عقیدت نال سب نے حضور دی بارگاہ وچ ذاتی اشعار پیش کرنے نے حضور دا غلام اور نافع بنائے میرے سو